अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप खैर आफियत के साथ होंगे। अल्लाह ताला आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए, दिली मुरादों को पूरा फरमाए। सामीन कराम, काफ़ी दिनों के बाद आज आपको मैं एक बेहतरीन अमल बताने वाला हूँ। रबीउल अव्वल का महीना शुरू हो चुका है। रबीउल अव्वल के महीने के पहले जुमे वाले दिन सिर्फ एक दिन का अमल है। एक मर्तबा आपने अमल करना है। इंशाअल्लाह इस एक दिन के अमल की बरकत से आपकी शादी के हवाले से जो भी मसला होगा अल्लाह ताला उसको बहुत जल्द हल फरमा देंगे। इस वजीफे की खासियत ये है कि ये आपने सिर्फ एक दिन करना है और इसके बाद आपका जो इस वजीफे का फ़ायदा होगा आपकी तसव्वुर में भी नहीं होगा कि इसका कितना बड़ा फ़ायदा है। बहुत ताकतवर और पावरफुल वजीफ़ा है, बहुत मुजर्रब अमल है। सामीन कराम, आपने इस अमल को जब भी करना है उसके बाद आपने जो आपका मकसद होगा उसको आपने हासिल करने की कोशिश भी करनी है। मैं आपको तमाम तफसील बताऊंगा इस अमल की भी और इसकी क्या सूरत है, और इस अमल को तरतीबवार मैं समझाऊंगा कि इस अमल को आपने किस तरह करना है। इस वीडियो को अच्छी तरह देखें, इस अमल को यानी इस वजीफे को अच्छी तरह समझें और इस वजीफे को आप करें, खुद भी इससे फ़ायदा उठाएं। और ऐसे लोग जो शादी ना होने की वजह से या शादी के हवाले से किसी भी किस्म की परेशानी में मुब्तला हैं उनको भी ये अमल बताए ताकि आप भी इस कार खैर में शरीक हो जाए। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाह। मैं इस अमल की वजाहत करता चलूँ कि जब आप जुम्मे के दिन यानी रबीउल अव्वल के पहले जुम्मे को आपने इस अमल को करना है। रबीउल अव्वल का पहला जुम्मा अगर गुजर गया तो आप इस अमल को फिर ना कीजिएगा, इस अमल का असर नहीं रहेगा। इसलिए ये अमल सिर्फ रबीउल अव्वल के महीने का पहला जुम्मा जो होता है उस जुम्मे वाले दिन इस अमल को खास किया गया है। इस अमल को सिर्फ उसी दिन किया जा सकता है, उसके अलावा किसी भी दिन नहीं किया जा सकता। इसलिए आपने इस बात का खास ख्याल रखना है कि जब आप इस अमल को करें तो वो रबीउल अव्वल का पहले जुम्मे का दिन हो। सामीन कराम, आपने इस अमल का इरादा कर लिया, जुम्मे का दिन है, रबीउल अव्वल का महीना है और रबीउल अव्वल का पहला जुम्मा है, तो सामीन कराम आपने इस अमल को जब भी शुरू करना है तो आपका जो भी मकसद है उस मकसद की आपने नियत कर लेनी है। आपने उस मकसद को सोचना है। इस अमल को करते हुए भी आपने उस अपने मकसद को सोचते रहना है। दूसरा, आपने अल्लाह पर कामिल और मजबूत यकीन रखना है। जितना ज्यादा होगा सामीन कराम आपको ये वजीफा उतना जल्द फायदा देगा, उतना जल्द आप इस वजीफे से फायदा उठा सकेंगे। इसलिए आपने जब इस वजीफे को शुरू करना है तो अल्लाह पर आपका कामिल यकीन हो। आपका जो मकसद है उस मकसद को आप अपने जहन में बिठाया हो कि इस वजीफे को और इस अमल को मैं इस मकसद को हासिल करने के लिए कर रहा हूँ या कर रही हूँ। इस बात की भी वजाहत करता चलूँ कि इस अमल को लड़कियां भी अपनी शादी के लिए कर सकती हैं। ऐसी लड़कियां जिनके रिश्ते ना आते हों, शादी के हवाले से किसी भी किस्म की रुकावट हो, किसी भी किस्म की बंदिश हो, वो लड़कियां भी अपनी शादी जल्द होने के लिए इस वजीफे को कर सकती हैं। इसी तरह ऐसे लड़के जिनकी शादी नहीं हो रही, उनकी शादी में कोई भी मसला है, कोई भी रुकावट है, तो वो लड़के भी इस अमल को अपनी शादी के लिए खुद कर सकते हैं। इसी तरह ऐसे वालिदैन जिनके बच्चों की शादी नहीं हो रही, वो वालिदैन भी अपने बच्चों की जल्द शादी होने के लिए इस अमल को उन बच्चों के लिए जिन बच्चों की शादी नहीं हो रही, वो वालिदैन अपने उन बच्चों के लिए ये वजीफा कर सकते हैं। सामीन कराम, अब मैं इस वजीफे की वजाहत करता चलूं कि आपने इस वजीफे को, जैसे कि मैंने सबसे पहले बता दिया कि जब आप इस वजीफे को शुरू करने लगे तो आप अपने मकसद की नियत कर लें। अगर लड़की हैं वो अपने मकसद की नियत कर लें, लड़के हैं वो अपनी मकसद की नियत कर लें। अगर वालिदैन अपने बच्चों के लिए ये वजीफा कर रहे हैं
تو والدین اپنے بچوں کی شادی ہونے کی نیت کر لے، یعنی جو آپ کا مقصد ہے شادی کے حوالے سے آپ نے اس کی نیت کر لینی ہے، اس کے بعد آپ نے اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ دوسرا، آپ نے اللہ پر کامل اور مضبوط یقین رکھنا ہے، پھر آپ نے اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے وضو کر لینا ہے، جمعے والا دن ہے، ربیع الاول کا مہینہ ہے اور ربیع الاول کا پہلا جمعہ ہے، آپ نے اس دن جو عمل کرنا ہے اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے آپ نے سب سے پہلے جو کام کرنا ہے وہ وضو کر لینا ہے۔ سامعین کرام، جب آپ نے وضو کر لیا اس کے بعد آپ نے مصلی قبلے کی طرف کر کے بچھا دینا ہے، یعنی قبلے کی رخ مصلی بچھا کر آپ نے مصلی پر بیٹھ جانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ میں ایک مرتبہ پڑھ دیتا ہوں: اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ سامعین کرام، آپ نے 100 مرتبہ اس درود شریف کو پڑھنا ہے سب سے پہلے۔ اس کے بعد آپ نے یا ودودو 3125 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ یا ودودو 3125 مرتبہ پڑھ لیں اس کے بعد آپ نے پھر 100 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ سامعین کرام، یہ عمل کرتے ہوئے آپ نے اللہ کی طرف سوچتے رہنا ہے، اللہ سے اپنے مقصد کو مانگنا ہے، یکسوئی کے ساتھ آپ نے عمل کرنا ہے۔ اس عمل کے دوران آپ نے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی، خاموشی کے ساتھ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اس عمل کو کرتے ہوئے آپ نے کسی سے نہ بات کرنی ہے، نہ کوئی چیز کھانی ہے، بلکہ اللہ کی طرف متوجہ رہنا ہے، اللہ سے دل ہی دل میں اپنے مقصد کو مانگنا ہے اور اس عمل کو کرتے رہنا ہے۔ سامعین کرام، جب آپ کا یہ عمل مکمل ہو گیا اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے۔ دعا میں آپ نے سب سے پہلے سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اس کے بعد جو دعائیں آپ کو آتی ہیں آپ وہ دعائیں پڑھیں۔ اس کے بعد آپ اپنے مقصد کے حصول کے لیے اللہ تعالی سے گڑ گڑا کر دعائیں کریں۔ اس کے بعد پھر آپ نے آخر میں جو بھی آپ کو دعائیں آتی ہیں وہ دعائیں پڑھیں اور دعا مکمل کر دیں۔ سامعین کرام، یہ آپ کے جمعے والے دن کا عمل مکمل ہو گیا۔ اس کے بعد یعنی جب آپ یہ عمل مکمل کر لیں اس کے بعد آپ نے جو بھی نماز پڑھنی ہے 3 دن تک ہر نماز کے بعد آپ نے یا ودودو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سامعین کرام، آپ نے پچھلا عمل سن لیا، یہ نہ ہو کہ آپ اس عمل کو بھول جائیں یا آپ نے سنا نہ ہو تو سامعین کرام اس عمل کا فائدہ نہیں ہوگا۔ اس لیے میں بار بار آپ کو شروع میں کہہ چکا ہوں کہ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں، اس وظیفے کو سمجھیں۔ آدھے میں وظیفہ سن کر لوگ چلے جاتے ہیں، وظیفہ پورا سنتے نہیں، پھر کہتے ہیں ہمیں فائدہ نہیں ہوتا۔ تو سامعین کرام، سب سے پہلے جو کام ہے، جب آپ نے 3 4 ہفتہ وظیفے کو ٹائم دینا ہے، ایک مہینے تک آپ نے وظیفہ کرنا ہے، تو 5 منٹ 10 منٹ وظیفے کو سمجھنے میں لگ جائیں گے تو کوئی بڑا نقصان تو نہیں ہو جائے گا نا۔ اس لیے آپ وظیفے کو اچھی طرح سمجھیں۔ کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو کمنٹ میں دوبارہ پوچھ سکتے ہیں، نہیں تو وظیفہ دوبارہ دیکھیں تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آئے۔ سمجھ کے پھر وظیفہ کیا جاتا ہے۔ آدھا وظیفہ سن لیا، صحیح طرح سمجھ آئی نہ آئی، بس وظیفہ شروع کر دیا، اس کا فائدہ کیا ہوگا جب آپ کو ایک وظیفے کی سمجھ نہیں آئی۔ سامعین کرام، اس لیے وظیفہ اچھی طرح سمجھیں۔ کسی بھی بات کی سمجھ نہ آئی ہو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، نہیں تو آپ رابطہ بھی کر سکتے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کو مکمل تفصیل سے سمجھا دوں گا۔ اس لیے جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یعنی ربیع الاول کا جو پہلا جمعہ ہے اس دن آپ نے یا ودودو 3125 مرتبہ پڑھنا ہے، اول و آخر 100 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 3 دن تک ہر نماز کے بعد یا ودودو 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور جب آپ اس عمل کو کریں، یعنی ہر نماز کے بعد جب آپ اس عمل کو کریں اور جو جمعے والے دن آپ اس عمل کو کریں، جب آپ اس عمل کو کریں، عمل کو کرنے کے بعد آپ اپنے مقصد کے لیے دعا کریں اور عمل کو کرتے ہوئے اپنے مقصد کو سوچیں۔ سامعین کرام، یہ چھوٹا سا عمل ہے، اس عمل کو ضرور کریں، اس سے فائدہ ضرور اٹھائیں اور ایسے لوگ
جن کی شادی نہیں ہو رہی ان کو آپ اس عمل کو ضرور بتائیں. اگر آپ ان کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر نہیں کر سکتے، میں آپ کو نہیں کہتا آپ ویڈیو شیئر کرو تاکہ میرا فائدہ ہو، آپ ان کو اس طرح بتائیں تاکہ ان کا فائدہ ہو. بہت مجرب عمل ہے. سامعین کرام، امید ہے کہ آپ اس عمل کو خود بھی کریں گے اور ایسے لوگوں کو بھی بتائیں گے. میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ آپ بتائیں، میں یہ نہیں کہتا کہ میری ویڈیو شیئر کریں. دیکھیں، میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کا فائدہ ہو، ایسے لوگوں کا فائدہ ہو کہ جن کی شادی نہیں ہو رہی. سامعین کرام، اس لیے اس عمل کو خود بھی کریں. اور ظاہری بات ہے کہ جو بندہ خود کسی پریشانی میں مبتلا ہو وہ بندہ ایسے لوگوں سے رابطہ کرتا ہے، ایسے پریشان حال لوگوں سے پوچھتا ہے کہ آپ کی حالات کیسے جا رہے ہیں، آپ کی شادی ہوئی، رشتہ آیا، کیا بنا کیا نہیں بنا. تو ایسی بات ہے کہ آپ کو بھی ایسے لوگوں کا پتہ ہوگا جن کی شادی نہیں ہو رہی ہوگی. تو آپ یہ ویڈیو چاہے ان کو شیئر نہ کریں لیکن کم از کم آپ اس عمل کو ان سے شیئر کریں، ان کو اسی طرح کال میسج پہ بتائیں تاکہ ان کا بھی فائدہ ہو. اس لیے اس عمل کو خود بھی کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں تاکہ مجھے بھی ثواب ملے، آپ کو بھی ثواب ملے. آخر میں اجازت چاہتا ہوں، دعاؤں کی درخواست. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جزاک اللہ خیر.